बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अद्दीन व नसीहा, ये जिंदगी, ये दीन, ये खलकत, ये दुनिया की जो तरक्की हुई है ख़वातीन व हज़रात, वो महज नसीहतों से हुई है। और नसीहत को वसी माना में अगर हम लें तो नसीहत का मतलब ये है कि जो चीज हमने कर लिया, जो चीज दुनिया में वजूद में आ गई, हम उसको उस तक पहुंच गए, उस पर इंजॉय किया, उससे फायदा हासिल किया और उसको हम आगे पहुंचा दिया जिससे मोहब्बत करते हैं। इसीलिए हम नसीहत करते हैं, अयूब भाई के साथ जुड़ते हैं। आज माशरे में एक हर तरफ आप एक चीज देखेंगे, एक अमल करते हुए लोगों को देखेंगे, वो देखेंगे गदागरी, भिखमंगे, भीख मांगने को शर्म महसूस नहीं करते। भीख मांगने के स्टाइल अलग अलग हो चुके हैं। उन्हीं स्टाइलों में चंद स्टाइल के ऊपर अयूब भाई के साथ हमारी गुफ्तगू हो रही है। ये अयूब भाई, गदागरी, भिखारी, भीख के स्टाइल, ये एक टेक्नोलॉजी बन चुका है। जी हाँ, बिस्मिल्लाह। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं असलम भाई? ठीक है। आज इंशाल्लाह गदागरी के मौजू पे बात करते हैं। साहिल के लफ्जी माने मांगने वाले के हैं मगर मोहताज हो, क्योंकि सवाल बराए सवाल दुरुस्त नहीं है। जबकि साहिल वाकई मुस्तहिक ना हो, बिला जरूरत सवाल करने से मना फरमाया गया है और पेशावराना गदागरी को हराम ठहराया गया है। शरई साहिल वो है जो हर लिहाज से मोहताज हो और उसके पास सवाल करने के बगैर कोई चारा ना हो, तो ऐसे शख्स का सवाल करना जायज है, इसकी मदद करनी चाहिए। गदागरी हराम है, गदागरी इस्लाम में हराम है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने चंद आदमियों को कुछ वक्त के लिए सवाल करने की इजाजत दी है, मगर उस वक्त तक जब तक उनकी हालत दुरुस्त ना हो जाए। हमारे यहाँ तो लोग सारी सारी उम्र गदागरी का पेशा बनाए रखते हैं, जो कि इज्जत नफ्स के खिलाफ है। गदागरी चूंकि इज्जत की रोजी नहीं है, लिहाजा ये इंसानियत की तज़ील करती है। मगर अफसोस की बात है कि बेशतर लोग खुद जलील रोजी के लिए गोशा रहते हैं। इसलिए हमारे दीन इस्लाम में हराम है। जितनी निदामत इस्लाम ने गदागरी को दी है, शायद ही किसी और मजहब ने दी हो, क्योंकि इस्लाम इंसानियत का वकार चाहता है, क्योंकि इस्लाम इंसानियत का वकार चाहता है। मखलूक खुदा में जो शख्स अल्लाह का नाम लेकर मांगता है, वो शख्स खुदा के नाम की भी इज्जत और कदर नहीं करता। दीन इस्लाम में खुदा का नाम लेकर मांगने से मना किया गया है। सब तारीफें अल्लाह की है जो तमाम जहानों के पालने वाला है। ये इंतहाई दर्जे की गुमराही है। अल्लाह तो कहता है, मुझसे मांगो मैं तुमको दूंगा। हमें तो देने वाला ही अल्लाह है, हमारी हर जरूरियात को पूरी करता है। लिहाजा ऐसा शख्स जो अल्लाह के नाम से लिहाजा ऐसा शख्स जो अल्लाह के नाम की बेकदरी करता है, ऐसे शख्स को नहीं देना चाहिए। पेशावराना गदागरी वाले लोग होते हैं, ये माशरे को बर्बादी की तरफ लेकर जाते हैं। इनसे मेहनत मजदूरी नहीं होती, क्योंकि उनको अपनी इज्जत का एहसास नहीं है। भीख मांगने में इनकी आमदनी ज्यादा होती है। मिसाल के तौर पर एक शख्स भीख मांगता है तो वो शख्स उसको देने वाला है, वो कम से कम 10 रुपए का नोट देता है। इससे भी ज्यादा देते हैं, कोई 20 रुपया, कोई 50 रुपया, कोई 100 रुपया।
लेकिन अगर हम 10 रुपए का नोट को भी तस्वुर करते हैं तो मांगने वाला शख्स 1000 आदमी से डिमांड करता है, 1000 आदमी से डिमांड करता है, तो जिसमें से उस मांगने वाले शख्स को 500 आदमी भी 10 रुपए का नोट देते हैं, तो फिर उसके पास 5000 रुपए जमा हो जाते हैं। अगर वो रोजाना 5000 रुपए कमाता है तो उसके महीने की आमदनी 1,50,000 रुपए बन जाती है, 1,50,000 रुपए बन जाती है। इसके बरक्स एक मजदूर मेहनत करके पूरे महीने में 40,000, 50,000 या इससे ज्यादा कुछ ज्यादा कमा लेता होगा, तो भीख मांगने वाले शख्स क्यों मेहनत करेगा? इसकी आमदनी मांगने में ज्यादा है और फिर इसके अलावा वो अपनी पूरी फैमिली को भी इसी काम में लगा लेते हैं, अपनी पूरी फैमिली को भी इसी काम में लगा लेते हैं, अपने बड़े वालिद वालदा बीवी बच्चों को सबको इसी काम में लगा लेते हैं। तो आप बताएं कि माशरे में खराबी तो होगी, इनको नहीं देना चाहिए। थोड़ी सी तवज्जो दे, अपने मोहल्ले दोस्त अहबाब अजीजों से मालूमात ले, अगर वो गवाही देते हैं तो फिर इनकी मदद करे, अगर वो हकीकी साइल है तो इनके साथ नेकी का हुक्म है, इनकी मदद करे ताकि वो अपने पाँव पर खड़े हो जाए। कार खैर में हिस्सा लेने कार खैर में हिस्सा लेने वाली तंजीमों को भी इस बात का ख्याल रखना चाहिए कि सबसे पहले जहाँ से ज़कात की वसूली की जाती है वहीं के मोहताजों ज़रूरतमंदों को तकसीम कर देनी चाहिए। अगर कुछ बच जाए तो फिर दूसरों के इलाकों में गवाह को मुंतखब करके इनमें मुंतकिल की जा सकती। गुरबा का हक है, माशी बदाली के तकाज़ों को काबिल गौर है, इनकी मद्देनजर रखते हुए ज़रूरतमंदों की हालत की खबरगिरी की जाए जो माशरे में मुस्तहिक अफराद है, ताकि वो माशरे में बाइज़्ज़त और खुशहाल फर्द की हैसियत से ज़िंदगी गुजारे। आखिरी बात करके मैं अपनी बात ख़त्म करूँगा। इस्लामी माशरे में कमज़ोर मोहताजों की मदद करने का हुक्म है ताकि वो माशरे में बाइज़्ज़त मकाम हासिल कर सके। नेकी का जो भी काम करो अल्लाह ताला इससे खूब वाकिफ है, वो तुम्हारी नीयत तक को जानता है, वो किसी की नेकी को ज़ाया नहीं करता बल्कि उसका पूरा पूरा अजर अता करता है। लिहाजा लाजिम है कि इसकी अता करदा माल उसकी रजा के खातिर खर्च करके उसकी खुशनुदी हासिल करो, इससे बेहतर सौदा और कोई नहीं हो सकता। तक़वा का मेयार ये है कि खौफ खुदा और हुदूद शरीयत की पाबंदी। अगर ये मेयार पैदा हो जाए तो इंसान कभी किसी के साथ ज्यादती नहीं करता, किसी का हक नहीं खाएगा, बल्कि दूसरों के साथ हमदर्दी और खैर ख्वाही से पेश आएगा। और आखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। जी असलम भाई। इस्लामी माशरा, यकीनन हम और आप खुशनसीबी से इस्लामी माशरे में पैदा हुए हैं, अल्लाह का शुक्र है। मगर शुक्र के मुतालिक अयूब भाई ने इससे पहले भी एक अपने ख्यालात, अपने इल्म को हम तक पहुंचाने की कोशिश की है। अगर आप शुक्र के मुतालिक भी जानना चाहते हैं तो आप हमारे पिछली वीडियो को देख सकते हैं। यहाँ पे इस्लामी माशरे को बेहतर बनाने के लिए गदागरी के मुतालिक जो शरीयत, जो कवानीन वाजे किए गए हैं, वो ये है कि आप किसी की मदद करो, यकीनन मोहताजों की, गरीबों की, मिस्कीनों की, जिसकी भी मदद करो, ऐसी मदद करो कि वो बार बार मदद को लेने को आपके पास ना आए, यानी इसको पेशा ना बना ले। अब हम बात करते हैं कि गदागरी, भिखारी, भीख मांगना, क्या ये जायज है?
کیا عزت نفس اس سے مجروح نہیں ہوتا؟ کیا اس سے معاشرہ نہیں بگڑتا؟ کیا یہ حلال ہے؟ کیا یہ پرمیٹڈ ہے؟ کیا آج یہ پروفیشن بن چکا ہے؟ کیا یہ پیشہ بن چکا ہے؟ کیا اس میں آمدنی ایزی منی کمنگ ہے؟ کیا یہ گداگری اب کسی کے دل کو نہیں چکتا؟ گداگری کے متعلق ایوب بھائی نے ایک بڑی سطحی، بڑی انیشل لیول پہ، بہت بنیادی لیول کی ایک ڈیفینیشن پیش کی کہ 10 روپیہ کم از کم ایک مانگنے والے کو، ایک سائل کو، ایک سوال کرنے والے کو دینے والا دیتا ہے، کیا سوچ کے دیتا ہے؟ رب راضی ہوگا۔ جس کو دے رہا ہے وہ کیا سوچ کے لیتا ہے کہ یہ تو میرا پیشہ ہے، اگلا اسٹوپڈ ہے۔ دوبارہ وہ آپ کو دیکھے گا، آپ کو دور سے سلام کرے گا، آپ 10 نہیں 20 دیں گے، 20 نہیں، جو آپ کی جتنی طاقت ہے، ہو سکتا ہے اس سے بھی زیادہ بڑھ چڑھ کے دے۔ اچھا، یہ صرف ہمارے معاشرے کا المیہ نہیں ہے خواتین و حضرات، یہ یورپ میں بھی اگر آپ جائیں گے، ہم امریکہ میں بھی ایک گدا گروں کے متعلق ویڈیو بنا رہے ہیں، یہاں بھی یہ ایک پیشہ بن چکا ہے، یہ ایک پروفیشن ہے، یہ ایک انڈسٹری ہے، یہ ایک جال ہے، ایک آسان پیسہ کمانے کا رستہ لوگوں نے اپنا لیا ہے، کیونکہ اس میں محنت کم اور اجرت زیادہ ملتا ہے۔ ایک اور خوبصورت بات ایوب بھائی نے کی کہ لوگ مانگتے ہیں اللہ کے نام پہ دے دو بابا۔ اب ذرا سوچئے، اللہ کے نام پر وہ کس سے مانگ رہا ہے؟ اللہ کے بندوں سے۔ ذرا کس سے اس کو مانگنا چاہیے؟ وہ سجدے میں جا کے دیکھ، ملتا ہے کیا؟ وہ اس کو چاہیے کہ یقیناً اپنے رب سے مانگے۔ اب دوسرا ایک سوال جو عام طور پہ لوگوں سے مانگتے ہیں، اب مانگنے کے بہت سارے اسٹائل ہے خواتین و حضرات، قرض بھی ایک وہی ہے۔ آپ نے سنا ہوگا جس کو قرض دیا اس سے رشتے ٹوٹے، دشمنی ہو گئی۔ حالانکہ اسلام کہتا ہے قرض دو، قرضداروں کو چھوٹ دو، لیکن ہمارے ہاں اگر یہ پیشہ بن جائے کہ مانگیں گے ہم، مختلف طریقے سے آپ کو پھنسائیں گے، آپ کے جذبات سے کھیلیں گے، آپ کے ایمان سے کھیلیں گے، آپ کو ایموشنل بلیک میل کریں گے، اللہ کے نام پہ دے دو، سخی ہے بابا، یعنی وہ سخی ہے تو مانگنے والا کیوں نہ سخی بنے؟ جب گداگر کو اللہ نے صحت دیا ہے، جب گداگر کو اللہ نے اپرچونٹی دی ہے، جب مانگنے والے کو اللہ نے عقل دیا ہے، ہر وہ چیز دی ہے جو دینے والے کے پاس ہے، یعنی انسانوں کے دو درمیان، دو طبقے کو، ایک دینے والا یعنی سوال کرنے والا، اور ایک سوال کو پوری کرنے والا یعنی لینے والا۔ لینے والا دینے والا دونوں کو ایک جیسی صفات سے، ظاہری جبلت سے، ظاہری خصوصیات سے نوازا ہے، تو اب وہ اللہ کے نام پر مانگ رہا ہے۔ اب یہ عقل نہیں مانتی کہ ایک شخص اپاہج ہو، ایک شخص ابدی بیمار ہو، ایک شخص نہایت ہی بوڑھا کمزور لاغر لابارس ہو، ایک بات سمجھ میں آتی ہے، اس کو بھی اگر ہم 10 روپیہ دیں تو اس کی عادت خراب ہوگی، معاشرہ ہمارا بگڑ جائے گا۔ اس کے لیے اسلام نے کیا طور طریقہ، سلیقہ، ضابطہ، اصول، شریعت ہمارے سامنے رکھا ہے؟ اس کے لیے یہ رکھا ہے کہ اس کو مچھلی دینے کے بجائے، اس کو بھیک دینے کے بجائے بھیک دینا سکھاؤ، اس کو مچھلی دینے کے بجائے مچھلی شکار کرنا سکھاؤ، اس کو بھیک مانگنے کے بجائے، ہاتھ پھیلانے کے بجائے، نیچے والے ہاتھ رکھنے کے بجائے اوپر والا ہاتھ دینے والا بنائے۔ لیکن یہ کب ہوگا خواتین و حضرات؟ جب غیرت ہوگی، جب حیت ہوگی، جب انسان میں شرم ہوگی، حیا ہوگی۔ لیکن مانگنے والا جب ایک مرتبہ مانگتا ہے، 2 مرتبہ مانگتا ہے، اس کو لوگ انکریج کرتے ہیں۔ یہ جو ایوب بھائی اسلامی معاشرے میں آخری میں بات کی کہ اسلامی معاشرے میں کہا یہ جاتا ہے کہ زکوٰۃ، خیرات، فطرات، جو پیسہ اگر
ان تنظیموں کو جو لوگ دیتے ہیں، یقیناً لوگ بہت بیزی ہیں، خیرات کو بھی چاہتے ہیں کسی ایک کو دے دے، وہ خود اپنے طریقے سے بانٹ دے. یہ بھی اچھی بات ہے، یہ بھی اسلامی معاشرے کا ایک ستون ہے کہ جی ریاست کو پیسے دے دی جائے، ریاست ان علاقے کو اس پیسے کو اسی علاقے میں صرف کرے گا جہاں سے وہ پیسے آئیں. جیسے ایوب بھائی نے اگر پیسہ دیا تو سب سے پہلے کوشش کی جائے گی کہ ایوب بھائی کے فیملی میں کوئی غریب، محتاج، لاوارث، جاہل، کمزور، بیمار نہ ہو. اگر ہے تو اس کا مداوع کیا جا سکے ایوب بھائی کے پیسے سے. اب پھر بچ جائے تو اسلم بھائی کے علاقے میں آؤ، پھر بچ جائے تو جگ میں جاؤ. تو اسی لیے گداگری یقیناً کنڈیمیبل ہے. گداگری یعنی بیگنگ جو ہے، یہ کسی بھی معاشرے میں اس عمل کو پسند نہیں کیا جاتا، لیکن ہر معاشرے میں یہ ایک جدید انداز پیشہ بن چکا ہے. ہمیں امید ہے کہ گداگری اللہ ہمیں بچائے گداگری سے، یعنی اللہ کے بندوں کے آگے سوال کرنے سے ہمیں اور آپ کو بچائے. ہم جب اللہ سے دعا کریں گے، اللہ اسباب بنا دے گا ہمارے مسائل کو حل کرنے کا. ہم جب اللہ کے حضور سجدہ گو ہوں گے، اپنے گفتگو کے شروعات میں ایوب بھائی نے ایک بات کی تھی کہ حسن سلوک، رب کا احسان مانو، رب کا شکر ادا کرو. یعنی اس میں آپ جب آئیے گا، دیکھیے گا تو یہی ہے کہ آپ کو جب اللہ نے صحت دیا ہے تو شکر ادا کرو جس نے صحت دیا ہے. پھر اس کی شریعت پہ چلو. گداگری شریعت کی کینچی ہے. گداگری، بھیک مانگنا، قرض مانگنا، لوگوں کے ساتھ بڑا ایک عجیب سا میں ایک لفظ استعمال کروں، لوگوں کے ساتھ ڈرامہ بازی کر کے پیسہ لینا، لوگوں کو جذبات میں لا کر پیسے نکالنا اس کے جیب سے، یہ وہ عمل ہے جس سے معاشرہ کرپٹ ہو جاتا ہے، جس سے معاشرے میں ایک دوسرے کے اوپر انسانوں کے اعتماد ختم ہونے لگتا ہے. آپ ذرا دیکھیے گا، کسی کے پاس جائیے، ہمیشہ اگر وہ مانگتا رہے گا آپ سے، بھائی صاحب قرض دے دو، حالانکہ وہ بھی صحت مند ہے، وہ بھی طاقتور ہے، اس کے پاس، ہمارے پاس تو چشمہ ہے، وہ چشمہ بھی نہیں پہنتا، اتنا اللہ نے اس کی آنکھوں کو بینائی دی ہے. لیکن اگر مانگ رہا ہے، قرض مانگ رہا ہے، اللہ واسطے مانگ رہا ہے، بول رہا ہے یار کچھ دے دو، بچے بیمار ہیں کچھ، اور ہمیشہ اگر ایسی ہی بات کر رہا ہے، آپ اس کے پاس نہیں جائیں گے. تو رشتہ ڈسکنیکٹ ہوا نا اس گداگری کے منحوسیت کی وجہ سے. سوری ٹو یوز دس لینگویج، مگر کوشش کریں رب سے مانگے جس نے آپ کو پیدا کیا، کوشش کریں رب سے مانگے جس نے مجھ کو پیدا کیا. گداگروں کی حوصلہ افزائی سے بچے. اپنے خاندان میں دیکھیں کون ضرورت مند ہے، اور بہترین ضرورت مند وہ ہے جس کی ضرورت آج ہے تو کل نہ ہو. آپ اس کی آج کی ضرورت پوری کریں، اس بچے کو اسکولنگ کروائیں، اس انسان کی ہاسپٹلائز اگر ہے اور اگر علاج نہیں کروا سکتا تو اس کی بیماری کے شفا ہونے تک، وہ صحت مند ہونے تک آپ اس کی مدد کریں. اس کے بعد اس سے وعدہ لیں کہ اب تم کو اللہ نے صحت دیا ہے، وسیلہ ہم کو بنایا، اب تم کوشش کرو دوسرے بیماروں کی مدد کرے. ماموں نہ بنو، بیوقوف نہ بنو. مومن کبھی بیوقوف نہیں بنتا. عقل سے کام لیجئے، اپنے پیسے کو ضرورت مند تک پہنچائیے. اپنے پیسے کو سب سے پہلے اپنے گھر والوں کو دیکھیے، اس کے بعد اپنے رشتہ داروں کو دیکھیے، جس کو عزیز و قریب ایوب بھائی نے ایکسپلین کی کہ عزیز و قریب کو دیکھیے، مگر اللہ کے واسطے ان کی حوصلہ افزائی کیجیے. ان کے لیے نہیں کہ وہ اظہار تشکر کرے، آپ کا شکریہ ادا کرے، آپ کو سلام کرے. اپنا اور اپنی عزت نفس کا خیال رکھیے. ایڈوکیٹ اسلم پرویز کو اور ایوب بھائی کو اجازت دیجیے کہ اللہ ہمیں سوال کرنے سے بچائے. ہم سوال کریں اپنے رب سے، ہم سوال کریں اپنے خالق سے، ہم مخلوق سے سوال نہ کریں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام.